شجر ممنوع ایپیسوڈ 3. ایپیسوڈ 2 کے اختتام پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو مس عالیہ ہے وہ جلدس کو یہی کہتی ہیں, آفر دیتی ہیں کہ تمہیں جو ہے پیار کا پیار کرنا ہوگا میرے خاوند کے ساتھ, اور وہ ایک قسم کو ٹریک میں پھنسا رہا ہوگا. میں چاہتی ہوں کہ میں اسے ڈیوورس لے سکوں, مجھے لگتا ہے میرا میاں مجھے دھوکہ دے رہا ہے, میں یہ جو کیس ہے لے کے جانا چاہتی ہوں عدالت میں. ایپیسوڈ 3 میں آپ دیکھیں گے کہ وہ یلڈز کو مزید یہ کہتی ہیں کہ تمہیں جو ہے ان کے ساتھ ہوٹل کے ایک روم میں رہنا ہوگا, میں اس میں تمہاری مدد کروں گی, سارے انتظامات میں کروں گی, تمہیں جتنی تنخواہ مل رہی ہے اس کے بدلے میں تمہیں بھاری رقم ادا کروں گی, اور میں جانتی ہوں کہ میرا میاں جو ہے حسن پرست ہے اور وہ یقیناً تم سے محبت کر بیٹھے گا, اور تب میں جو ہے عدالت میں کیس فائل کروں گی. اس نے پہلے بیویوں کو بھی طلاق دی ہے, ابھی مجھے طلاق دے دے گا, اگر ایسے وہ طلاق دے گا تو مجھے کوئی حصہ وغیرہ نہیں ملے گا, یعنی کہ یہ مقصد ہوتا ہے اس کا کہ دولت بھی حاصل کی جا سکے. یلڈ جو ہے جب مس عالیہ کی بات سنتی ہے تو ایک دم تو اس کو غصہ آ جاتا ہے, وہ کہتی ہے کہ آپ نے مجھے کیا ایسی ایسی لڑکی سمجھ رکھا ہے کہ جب آپ کی بات مانوں گی اور اس طرح کے کام کروں گی, میں کوئی بکاؤ مال نہیں ہوں. غصے سے وہ نہ کر کے وہاں سے چل پڑتی ہے اپنے گھر کی طرف. پھر اس کو ایک دم فون کی بیل بجتی ہے, یلڈ جو کہ پہلے غصے میں ہوتی ہے, زینب کا فون ہوتا ہے. زینب تو کہتی ہے میری بات سنو, کیا تم نے بجلی کا بل پے کر دیا تھا؟ تو آگے سے یلڈ کہتی ہے کہ میرے پاس نہیں ہے پیسے, خود ہی پے کر دو, اور میں میرے ابھی بہت غصے میں ہوں, میں بات نہیں کر سکتی. ابھی وہ بات کر ہی رہی ہوتی ہے زینب سے تو آگے سے جو ہے ماجد وہاں پہ آتا ہے جو ہے مسٹر حالد کے ساتھ, اور اس کی جو ہے گرل فرینڈ بھی ساتھ میں ہوتی ہے, جلد وہ لوگ شادی کرنے والے ہوتے ہیں. ماجد کو دیکھ کے جو ہے یلڈ کی پرانی یادوں میں کھو جاتی ہے, جس میں ماجد نے اس کو انکار کیا تھا کہ تم سے میں شادی کروں گا, تم نے کبھی اپنے آپ کو دیکھا ہے یا مجھے دیکھا ہے, یعنی کہ ساری داستان جو ہے اس کے خیالوں میں گھوم پڑتی ہے. اسی ٹائم جلد کا ارادہ بدلتا ہے اور وہ سوچتی ہے کہ اب میں بھی امیر ہو کے رہوں گی, اور دوبارہ واپس جاتی ہے مس عالیہ کے پاس اور اپنے فیصلے سے آگاہ کرتی ہے کہ مجھے آپ کیا جو ہے بات منظور ہے, میں آپ کے لیے کام کروں گی. مس عالیہ جو ہے اس کی اس بات سے خوش ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ تم جا کے میرے روم میں جا سکتی ہو, جو تم کپڑے پہننا چاہتی ہو وہ لے سکتی ہو, کوٹ پہن سکتی ہو. یلڈ وہاں سے ہاں کر کے جو ہے نکل پڑتی ہے گھر کی طرف, اور وہ اسی خیالوں میں گم ہوتی ہے کہ جو وہ ہاں کر کے آئی ہے کہ اب میں کس طرح کروں, ساری جو باتیں اس کے ذہن میں گھوم رہی ہوتی ہیں. الیان صاحب جو ہے زینب کو اپنے آفس پہ بلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم نے یہ والی رپورٹ ابھی تک مکمل نہیں کی, تو آگے سے زینب کہتی ہے کہ ایک دن میں 24 گھنٹے ہوتے ہیں, میں یہ مکمل کر لوں گی, ابھی دن ختم نہیں ہوا. تو وہ کہتے ہیں کیا واقعی تم یہ کام مکمل کر لو گی؟ تو زینب آگے سے کہتی ہے میں یہ کام آج ہی مکمل کر لوں گی. آفس ٹائم ختم ہو جاتا ہے اور زینب جو ہے کام کرنے بیٹھ جاتی ہے. آلیان صاحب وہاں سے گزرتے ہیں گھر جانے کے لیے, تو اسے کہتے ہیں کہ اپنا کام جلد مکمل کر کے جانا. تو زینب جو ہے منہ بناتی ہے آگے سے, کہتی میں کر لوں گی آج ہی کر لوں گی, اور بہت ساری فائلیں لے کے کام میں بزی ہو جاتی ہے. دوسری یلڈ جو ہے ایک سڑک سے دوسری سڑک گھومتی رہتی ہے اور خیالات کی وادیوں میں کھوئی رہتی ہے. پھر وہ جو ہے اپنی دوست کے پاس چلی جاتی ہے اور جا کے ساری صورتحال بتاتی ہے اور کہتی ہے کہ دیکھو لوگ پیسے کے لیے کیا کرتے ہیں. اس کی دوست آگے سے اس کو یہی کہتی ہے کہ میرا نہیں خیال کہ تم جو ہے ٹھیک کر رہی ہو, لیکن اب یلڈ جو ہے اور ہی خیالوں میں گم ہوتی ہے. اس کا پلان یہ ہوتا ہے کہ میں مس عالیہ کے لیے کام نہیں کروں گی, بلکہ میرا جو خواب ہے کہ میں ایک امیر خان آدمی سے شادی کروں اور ایک اپنا گھر بساؤں. اب یلڈس کا یہ مشن ہوتا ہے کہ میں جو ہوں وہ سب کچھ حاصل کروں جو میں نہیں کر سکی, یعنی کہ دولت پیسہ شہرت اور امیر آدمی. اب یعنی کہ ایک طرف وہ ہاں کر دیتی ہے مس عالیہ کو, لیکن دوسرے اس کے اپنے خواب ہی ہوتے ہیں. اس کی دوست آگے سے یہی کہتی ہے کہ میں یہی کہوں گی کہ یہ سب ٹھیک نہیں لگ رہا مجھے, تم ایک دفعہ سوچ لو. لیکن یلڈس کے خیالوں میں جو دیے ہوتے ہیں ماجد نے اس کو تانے دیے ہوتے ہیں وہی گھوم رہے ہوتے ہیں, تو اس وجہ سے شاید وہ ماجد سے بدلہ لینے کے لیے اب اس لائن پہ چل پڑتی ہے. یلڈس کی دوست اس کو کہتی ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ مس عالیہ کے اس میں کوئی نہ کوئی تو بات ہوگی, کوئی نہ کوئی تو وجہ ہے جس کی وجہ سے اس نے تمہیں یہ آفر کر دیا ہے. ہو سکتا ہے وہ وجہ یہ ہو کہ مس عالیہ کو کوئی بوائے فرینڈ ہو اور وہ مسٹر حالد سے جان چھڑوانا چاہتی ہو. اس بارے میں بھی سوچنا چاہیے, مجھے تو یہی وجہ لگتی ہے. یلڈس بھی اس بارے میں سوچنے مجبور ہو جاتی ہے کیا واقعی عالیہ صاحبہ کا کوئی بوائے فرینڈ ہے جس اس سے وہ شادی کرنا چاہتی ہیں اور اس لیے جان چھڑوانا چاہتی ہیں. رات ہو جاتی ہے اور پارٹی کا آغاز ہو جاتا ہے, وہی پارٹی جس کے بارے میں آپ نے پچھلی قسط میں دیکھا ہوگا, خالد صاحب نے بتایا تھا.
آلیہ صاحبہ جو ہے تیار ہو کے پارٹی میں پہنچ جاتی ہے، وہاں پہ آلیان بھی موجود ہوتا ہے، آلیہ صاحب کی پہلی بیوی، ان کی پہلی جو اولاد ہے وہ بھی وہاں پہ موجود ہوتی ہے، آلیان بھی وہاں پہ اپنی گرل فرینڈ کے ساتھ آتا ہے، لوگ آلیان کو دیکھ کے عورتیں جو ہیں وہ بھی کہہ رہی ہوتی ہیں ماشاء اللہ کتنا سمارٹ ہے، کتنا خوبصورت ہے، اس طرح کی باتیں کر رہی ہوتی ہیں۔ زینب جو ہے رات ہو گئی ہوتی ہے، آفس میں بیٹھ کے کام کر رہی ہوتی ہے، ابھی تک اس کا کام ختم نہیں ہوا ہوتا، اسی ٹائم آریان صاحب کی کال آتی ہے تو وہ پوچھتے ہیں کہ زینب کام تو تم نے کر لیا ہوگا، تو زینب آتی سے کہتی جی بالکل میں تو کام کر لیا، اب تو میں آفس سے باہر آ گئی ہوئی ہوں۔ وہ کہتے ہیں اچھا چلو ٹھیک ہے ٹھیک ہے، پھر کل ملتے ہیں صبح، میں کام کو اچھی طرح چیک کروں گا۔ جیسے ہی کال بند ہوتی ہے تو جو آفس کا کچن بوائے ہے وہ آتا ہے اور کافی رکھ کے چلا جاتا ہے۔ زینب صاحبہ کہتی ہے کہ میں نے تو کافی نہیں منگائی تھی، تو کہتے ہیں کہ آلیان صاحب نے کال کر کے کہا کہ آپ کافی دے دی جائے، تو کہتے کیا آلیان صاحب کو پتا ہے میں ادھر کام کر رہی ہوں، تو آگے سے جو ہے وہ کہتے ہیں جی ان کو پتا ہے، تو یعنی کہ زینب نے جو آلیان سے جھوٹ بولا ہوتا ہے وہ بھی پکڑا جاتا ہے۔ آلیان صاحب بھی جو ہے پارٹی میں پہنچ جاتے ہیں، آلیان جو ہے ان سے اجازت مانگتا ہے کہ میں یہاں پہ بور ہو گیا ہوں، میں یہاں سے چلتا ہوں، اور وہ اجازت لے کے چلے جاتا ہے۔ دوسری طرف جو ہے زینب بھی گھر پہنچ جاتی ہے، گھر میں جو ہے ڈرلس اپنی فرینڈ کے ساتھ باتیں کر رہی ہوتی ہے، زینب کی پہنچتی ہے وہ چپ ہو جاتی ہے، زینب جو ہے جس کو شک ہوتا ہے کہتی کیا باتیں کر رہی تھی تم دونوں ذرا بتاؤ تو صحیح، تو کہتی کہ تم اتنی جاسوس نہ بنو، ہم کچھ بھی نہیں کر رہے تھے، آپس کی باتیں کر رہے تھے، بس پارلر کی میں باتیں کر رہی تھی، اس کی دوست بتاتی ہے اور کہتی ہے خیر ہم تو میں ویسے بھی جا رہی تھی، اور چل پڑتی ہے اور کہتی ہے کہ اس کو تو نہیں پتا اس بات کا، ڈرلس سے پوچھتی ہے، کہتی ہے ڈرلس آگے سے کہتی ہے میں کیا پاگل ہوں جو اس کو بتاؤں گی یہ ساری باتیں، اس کو تو میں کبھی بھی نہیں بتاؤں گی کہ میں پیسے لے کے ایک آدمی سے فلرٹ کرنے لگی ہوں۔ پارٹی جاری ہوتی ہے، جو خالد صاحب جو میسج کرتے ہیں یلڈس کو اور پوچھتے ہیں کہ کیا کر رہی ہو، یلڈس کہتی ہے کچھ بھی نہیں بیٹھی ہوئی تھی، آگے سے خالد صاحب کہتے ہیں کہ میں جو ہوں اتنی بڑی پارٹی ہے پھر بھی میں یہاں پہ بور ہو رہا ہوں، وہ کہتے ہیں کہ کیوں بور کیوں ہو رہے ہیں، کہتے ہیں تمہاری وجہ سے، یعنی کہ جو خالد صاحب ہیں اپنے اس چیز کا آغاز شروع کر دیتے ہیں کہ کسی طرح وہ اپنی باتوں سے یلڈس کو محبت کے جال میں پھنسا سکے۔ اسی ٹائم جو زینب جو بالکل یلڈس کے ساتھ بیٹھی ہوتی ہے وہ اس کو کہتی ہے کس کا میسج ہے اور کہاں جا رہی ہے، کہتی مجھے نیند آ رہی ہے، کہتے ابھی تو تم بہت خوش تھی، میسج آیا ساتھ ہی تم چل پڑی ہو، تو آگے سے یلڈس کہتی ہے کہ زینب بس کرو، کیا تم امی کی طرح ہمیشہ ہر بات کا پوچھنے لگ جاتی ہو، میرا ایک دوست ہے، آگے سے زینب کہتی ہے کون سا دوست ہے، میں تمہارے سب دوستوں کو جانتی ہوں، لیکن یلڈس کچھ بھی نہیں بتاتی اور اپنے کمرے میں چل جاتی ہے۔ پارٹی میں خالد کی بیٹی ایک جو ہے اپنے بوائے فرینڈ سے ملاتی ہے اپنے والد کو کہ ان سے ملیے، یہ ڈاکٹر ہے ان کا کلینک ہے، اس سے ملاتی ہے کہ یعنی کہ وہ بھی اس سے پیار کرتی ہے، اپنے باپ سے آ کے ملاتی ہے، لیکن اصل میں وہ جو لڑکا ہوتا ہے اس کی بیٹی کا بوائے فرینڈ نہیں، وہ عالیہ صاحبہ کا بوائے فرینڈ ہوتا ہے، اور عالیہ صاحبہ کی یہ چال ہوتی ہے کہ کسی طرح ڈیوورس لے کے اس سے شادی کر لی جائے اور مال و دولت بھی حاصل کی جائے، یا اب اس قسط میں دیکھیں گے بھی۔ عالیہ صاحب کی بیٹی جو جس نے کافی پی رکھی ہوتی ہے اسے گاڑی کی چابی لے لیتے ہیں کہ تم ٹیکسی میں گھر جاؤ گی، اس حالت میں تمہیں ڈرائیو نہیں کرنے دے سکتا، اور جو ہے اسے گاڑی کی چابی لے کے خود گاڑی لے کے چل پڑتے ہیں۔ دوسری طرف جو ہے پولیس بھی اپنے کمرے میں موجود ہوتی ہے اور اسی کشمکش میں ہوتی ہے کہ میں یہ کام کروں یا نہ کروں، میں مثالیہ کو ہانگ کروں یا نہ کروں، کبھی اس کے خیالوں میں ماجد کی باتیں گھوم رہی ہوتی ہیں، کبھی اس کے خیالوں میں خالد صاحب کی باتیں گھوم رہی ہوتی ہیں، تو ان دی اینڈ وہ فون کرتی ہے عالیہ صاحبہ کو اور بتاتی ہے کہ مجھے آپ کی آفر منظور ہے اور میں اب اس پہ باقاعدہ کام کروں گی۔ یہ سن کے عالیہ صاحبہ خوش ہوتی ہیں اور کہتی ہیں کہ یقیناً میں تمہیں اس کی بڑی رقم ادا کروں گی۔
یہاں پہ ایپیسوڈ 3 کا اختتام ہوتا ہے۔ یہ ڈرامے کا شارٹ ٹی وی تھا، امید آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے مستقل فارورڈ بن سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔